पता है मकान को घर बनाना बहुत मुश्किल होता है। मकान तो दीवारों से बन जाते हैं, मकान तो सीमेंट से, रेत, बजरी से बन जाते हैं, लेकिन घर कैसे बनते हैं? आज मैं आपके साथ इस वीडियो में कुछ ऐसी बातें शेयर करूंगी जो लड़कियों के हवाले से बहुत यूज़फुल है। आजकल बहुत ऐसे मसाइल चल रहे हैं कि जिनकी वजह से लड़कियों के घर तबाह हो रहे हैं। तो अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देख लेंगी ना, तो आप यकीन करें, अगर आपकी शादी को 20 साल भी हो चुके हैं तो फिर भी आपका शोहर आपका दीवाना ही बना रहेगा। वो बाहर किसी औरत की तरफ नज़र उठाकर देखना पसंद नहीं करेगा। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और लास्ट वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए स्किप करने की गलती मत कीजिएगा। कोई पता नहीं चलता कि दरमियान में कौन सा ऐसा पॉइंट हो जो कि आप स्किप कर जाएं और फिर आप उससे फ़ायदा ना उठा सकें। आज की वीडियो, वैसे तो मेरी तमाम वीडियोस ही अपनी बहनों के लिए होती हैं कि जो मेरी बहनें बहुत से मसाइल से गुजर रही होती हैं, जिनमें शोहर के साथ अंडरस्टैंडिंग नहीं पैदा हो रही होती। यकीन करें, मुआशरे में इज़्दिवाजी ज़िंदगी के हवाले से इतने मसाइल हैं कि जिसका कोई हिसाब नहीं है। मैंने अपने आसपास भी बहुत से मसाइल देखे हैं, इसलिए मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करती रहती हूँ जो कि मैंने एक्सपीरियंस भी की हैं और अपने आसपास के लोगों से सीखी हैं। तो इसलिए मैं सोचती हूँ कि भाई, मैं अगर किसी का मेरी वजह से फ़ायदा हो सकता है तो मैं ज़रूर करूँगी। तो वीडियो, अगर बेशक इसका इंट्रो थोड़ा-सा लंबा हो रहा है, लेकिन समझाने का मतलब ये है कि कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं कि जो हम जाने-अनजाने में इग्नोर कर रहे होते हैं, या फिर हमें अंदाज़ा ही नहीं होता कि ये छोटी-छोटी बातें हमारे लिए कितनी इम्पोर्टेंट हैं। तो सबसे पहले पॉइंट की तरफ हम चलते हैं कि पहला पॉइंट हमारा क्या है कि हमें किस चीज़ की तरफ ध्यान रखना चाहिए। और अगर आप एक माँ हैं ना, अगर आपकी बेटी की शादी होने जा रही है, तो आप उसको ये बातें ज़रूर सिखाएँ। आप यकीन करें, सारी उम्र आपकी बेटी आपको दुआएँ देगी कि मेरी माँ ने मुझे कुछ ऐसे कह लेना गुर सिखा दिए कि मेरा शोहर हर वक़्त मेरे आगे पीछे ही फिरता रहता है और मेरी बात को अहमियत देता है। सबसे पहला पॉइंट जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ वो ये है कि अगर आपका शोहर जब भी घर आए, बेशक वो जॉब करता है, बेशक वो कोई बिज़नेस करता है, जो भी उसकी रोज़गार का अंदाज़ है, या फिर ये कि किसी भी हिसाब से वो घर आए, तो आपके दिमाग में कोई भी टेंशन है, कोई परेशानी है, कोई स्ट्रेस है, जो कुछ भी है, आपने उसको रखना है एक साइड पे। और अपने जो स्ट्रेस, परेशानी, टेंशन, उसको साइड पे रख के अपने शोहर के साथ खुश दिली से आपने उसका इस्तकबाल करना है। खुश दिली से मुराद ये है कि आप उसको इस तरह से वेलकम करें कि आपके चेहरे पे एक स्माइल होनी चाहिए, और मतलब अगले बंदे को ये एहसास हो कि मुझे आपका घर आना बहुत अच्छा लगा है। ठीक है, लड़कियां इन चीज़ों को इग्नोर कर जाती हैं, और जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है शादी को, तो हम इन चीज़ों की तरफ फोकियत नहीं देते, फोकस नहीं करते। हालांकि ये छोटी छोटी बातें होती हैं जो हमारी जो इज़्दिवाजी ज़िंदगी है ना, उसको एक कह लेना जिंदा रखने के लिए ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। तो यकीन करें, आप इस टिप पे अमल करके देखें। आप ज़्यादा नहीं, हफ्ता 10 दिन के लिए आप इस टिप पर अमल करके देखें। जब भी आपका शोहर घर आए, आप फ़ौरन से, बाज़ ख़वातीन की आदत होती है आते साथ या तो लड़ाई झगड़ा शुरू कर देंगी, या फिर अपनी स्ट्रेस, अपनी डिप्रेशन, अपनी एंजाइटी वगैरह की जो तमाम सिचुएशंस होगी ना, उसको अपने शोहर के साथ डिस्कस करना शुरू कर देंगी। भाई, वो थका हुआ आया है, वो तरह तरह के लोगों की बातें सुन के, तरह तरह के ज़माने की अंदाज़ देख के, रवैये, तल्ख़ रवैये देख के आया है। उसको सुकून की ज़रूरत है, उसको रिलैक्स होने की ज़रूरत है। आपका फ़र्ज़ बनता है, बीवियों का फ़र्ज़ बनता है कि अपने हस्बैंड को सुकून दें। अगर आप अपने शोहर को सुकून देंगी, तो मेरे से ये लिखवा लें कि आपका शोहर कभी भी दूसरी तरफ नहीं जाएगा। जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स वाला चैप्टर है, वो बिल्कुल क्लोज़ हो जाएगा। किसी दूसरी औरत की तरफ देखने की जुर्रत नहीं करेगा। मतलब उसके दिल में आपकी मोहब्बत इस कदर गहरी हो चुकी होगी कि वो किसी दूसरे की तरफ देखने की कोशिश भी नहीं करेगा, चाह के भी कोशिश नहीं करेगा। ठीक है ना? ये मेरा पॉइंट आपने लिख लेना है, अपने पल्लू के साथ बांध लेना है। अगर आप ज़्यादा क्लोज होना चाहती हैं अपने हस्बैंड से, तो जिस तरह से नॉर्मली कोई घर में आता है तो आप उसे गले लगते हैं, गले मिलते हैं। अगर आप इस तरह करना चाहें तो वो भी कर सकती हैं। अगर आप का माहौल आपको आसपास इजाज़त देता है, जॉइंट फैमिली सिस्टम नहीं है, सेपरेशन में रहती हैं। लेकिन मुझे कमेंट्स में ये ना कहिएगा कि आप ज़्यादा ओवर हो गई हैं या ये इस तरह की चीज़। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपका एक महरम रिश्ता है, और जिसे अल्लाह ताला ने आपका महरम बनाया है, इस हवाले से मुझे कोई नेगेटिव कमेंट प्लीज़ मत कीजिएगा। मैं आप लोगों के फ़ायदे के लिए बात करूँगी, और ये बातें आप यकीन करें कि अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आप यकीनन मेरी बातों से एग्री करेंगी, और अगर आपकी शादी होने वाली है या नहीं हुई है तो आप अनकरीब मेरी इन बातों से ज़रूर एग्री करेंगी।
سیکنڈ نمبر پہ جو پوائنٹ آتا ہے وہ یہ ہے کہ جس سے آپ لوگ ضرور میرے ساتھ ایگری کریں گے، ریلیٹ کریں گے کہ اگر آپ کا شوہر جب بھی گھر آیا ہے تو آپ نے اس سے آتے ساتھ ہی کوئی گلے شکوے، پہلے بھی جس طرح سے میں نے کہا کہ ڈپریشن یا انزائٹی والی صورتحال کریٹ نہیں کر دینی، اپنے تمام دن کی روٹین اس کے ساتھ نہیں بیان کرنا شروع کر دینی کہ تمہاری ماں نے مجھے یہ کہا، تمہاری بہن نے مجھے یہ کہا. مطلب جو بھی آپ کی ساری زندگی کی سارے دن کی جو روٹین ہے اس میں جو آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا یا پھر جو بھی ہے وہ آپ نے کرنی اسی کے ساتھ بات ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ نے اس کے ساتھ بات نہیں کرنی، بات اسی کے ساتھ کرنی ہے. لیکن دیکھیں کسی کو ویلکم کرنے کا نا ایک انداز ہوتا ہے. جب آپ کسی کو ویلکم کرتے ہیں ایک اچھے طریقے سے، جسے وارم ویلکم آپ کہہ سکتے ہیں، جب آپ کسی کو اچھے طریقے سے ویلکم کرتے ہیں نا تو پھر دیکھیں کہ وہ آپ کو کتنی اہمیت دیتا ہے، وہ آپ کو کتنی امپورٹنس دے گا اپنی زندگی میں. آپ نے تھوڑی دیر کے لیے اس کا جو ویلکم پروگرام ہے نا اس کو آپ نے اس طرح سے رکھنا ہے جس طرح سے میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہی ہوں. سیکنڈ پوائنٹ پہ جو میں نے یہ بات بھی فرسٹ پوائنٹ کے ساتھ ریلیٹ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کا شوہر گھر آئے نا تو آپ نے اس کو ظاہر سی بات ہے پانی وغیرہ پوچھنا ہوتا ہے کہ بلکہ اس کے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، پانی تو انسان کو ہائیڈریٹ رکھنے کے لیے اس کی ضرورت بھی ہے، باڈی کی ضرورت ہے. تو آپ اس کے سامنے پانی پیش کریں اور تھوڑی دیر کے لیے اس کے ساتھ بیٹھیں، 5 منٹ کے لیے اس کے ساتھ بیٹھیں اور تھوڑا ایک اسمائلنگ فیس کے ساتھ، نہ یہ کہ بجھے ہوئے چہرے کے ساتھ، مرجھائے ہوئے چہرے کے ساتھ، تھکے ہوئے چہرے کے ساتھ. ایسا بالکل بھی نہیں. آپ جتنی مرضی تھکی ہوئی ہیں لیکن اگر آپ اپنے شوہر کو سکون دینا چاہتی ہیں تو یہ کام آپ نے ضرور کرنا ہے. آپ نے ویلکم کرنا ہے اچھے چہرے کے ساتھ، اسمائلنگ فیس کے ساتھ، اور 5 منٹ کے لیے اسے وقت دینا ہے. پانی شانی وہ پی لے. اور یہ بھی نہیں کہ میں نے بازار سے یہ چیز لانے کے لیے کہا تھا آپ یہ کیوں نہیں لے کے آئے، میں نے بازار سے آپ سے کہا تھا فلاں سبزی لے کے آئیے گا، فلاں کام کیوں نہیں کیا، یا مطلب سارے دن کی جو روٹین ہے وہ پوچھنا شروع کر دینا. نہیں بھئی، اسے ریلیکس کرنے دیں، اس کو مائنڈ تھوڑا سا 5-10 منٹ جب وہ ریلیکس ہو جائے گا آپ کے ساتھ بیٹھے گا، آپ اس کے ساتھ ہنس کے کوئی گفتگو کریں گی اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کیا چینج آتا ہے. یقین کریں اکثر خواتین کو میں نے دیکھا ہے کہ ہسبینڈ بعد میں گھر آ رہا ہے، پہلے کہہ رہی ہیں میں نے آپ سے کہا تھا دہی لے کے آنے کا، آپ دہی کیوں نہیں لے کے آئے، میں نے آپ سے کہا تھا سبزی لے کے آنے کا، آپ کیوں نہیں لے کے آئے سبزی. بے شک یہ خواتین کی نیڈز ہیں، انہوں نے ہسبینڈ سے ہی کہنا ہے، لیکن یار آپ تھوڑی دیر صبر کر لیں. آپ جو کام آپ چاہ رہی ہیں کہ فوراً سے ہونا چاہیے، اب وہ فوراً سے ہو تو نہیں سکتا، تھوڑی دیر ویٹ کر لیں. آپ اس کام کو آپ ڈیلے کر لیں، آدھا گھنٹہ ٹھہر کے پوچھ لیجیے گا پھر کیا ہو گیا، وہ کون سا کوئی ابھی کام ہو جانا ہے. اور اگر ہو بھی جانا ہو تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، آدھا گھنٹہ ٹھہر کے ہو جائے گا، پھر کیا مسئلہ ہے. یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں نا، ان کو ضرور بادر کرنا چاہیے. نیکسٹ پوائنٹ وہ یہ کہ آپ نے شام کا جو کھانا ہے نا جسے ڈنر کہتے ہیں وہ آپ نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کھانا ہے. اور جب آپ نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ڈنر کرنا ہے نا آپ ان کو یہ احساس دلائیں گی کہ بھئی میں آپ کا ڈنر پہ ویٹ کر رہی ہوں. تو یقین کریں یہ ایک اس کے اندر آپ کے شوہر کے اندر ایک الگ سی خوشی پیدا کر دے گا. پھر جب آپ نے ڈنر کر لینا ہے، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بعد آپ نے اپنے ہسبینڈ کا شکریہ ضرور ادا کرنا ہے کہ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ہمارے لیے اتنی محنت کرتے ہیں. رزق دینے والی تو رب کی ذات ہے لیکن وسیلہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہمارے لیے قرار دیا ہے. تو یقین کریں یہ باتیں اتنی آپ کے شوہر کے دل میں گھر کر جائیں گی نا کہ بھئی اس کو میری محنت کی، میری کوشش کی قدر ہے، یہ میری بیوی میرے لیے کتنی امپورٹنٹ ہے. بعض اوقات جب انسان محنت کر رہا ہوتا ہے تو اسے کوئی اپریشیٹ کرنے والا نہیں ہوتا، اسے کوئی احساس دلانے والا نہیں ہوتا نا کہ ہم تمہاری محنت کی قدر کرتے ہیں، تم ہمارے لیے بہت اہم ہو. تو تب انسان تھوڑا سا بجھ جاتا ہے. محنت کرنا وہ نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ اس کی ضرورت ہے محنت کرنا. اس نے ظاہر سی بات ہے اس نے اپنی فیملی کا سسٹم تو چلانا ہے تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے تو اس نے چلانا ہے. لیکن جب آپ ایک شخص کو یہ احساس دلانا شروع کر دیں گی نا کہ آپ ہمارے لیے کتنے اہم ہیں اور آپ کی محنت کی ہم کتنی قدر کرتے ہیں، اور اپنے بچوں کو اس چیز کا احساس دلائیں گی نا کہ تمہارا باپ سارا دن ہمارے لیے محنت کرتا ہے، سارا دن اپنے آرام سکون کو چھوڑ کے ہمارے لیے لگا ہوتا ہے کوشش کرنے، تو یقین کریں آپ کا گھر جنت ضرور بنے گا. آپ کی لائف سٹائل بدلے گی، آپ کا اپنی مینٹالٹی بدلے گی، آپ کے شوہر کا ذہن بدلے گا آپ کے حوالے سے، اور آپ کی زندگی میں جو رونق آئے گی نا وہ میرے ساتھ آپ نے کمنٹ سیکشن میں آ کے ضرور شیئر کرنی ہے. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے شوہر جیسی نعمت عطا کی ہے.
اور اتنی ڈیٹیل سے تو بھائی کوئی بھی نہیں بتاتا جتنی ڈیٹیل سے میں آپ کے ساتھ باتیں کرتی ہوں، میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتی ہوں کچھ پرابلمس جو کہ میں سوسائٹی میں دیکھتی ہوں، جو میں نے اپنے ایکسپیرینس سے تمام باتیں سیکھی، وہ باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرنے میں کنجوسی مت کیا کریں۔ میں بہت محنت سے اور بہت سوچ کے کہ جو میں نے اپنی زندگی میں جو کچھ فیس کیا ہوتا ہے، یا پھر یہ کہ جو میری زندگی میں ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، ان کو میں سوچ کے میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتی ہوں کہ یہ کسی کا بھلا ہو جائے، کسی کے لیے یہ پوائنٹ شاید یوزفل ہو۔ اس لیے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں، اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب بیٹیوں کے، سب بہنوں کے نصیب بہت اچھے کرے، تاکہ بیٹیاں اور بہنیں اور ماں باپ کبھی اپنی بچیوں کی وجہ سے پریشان نہ ہوں۔ آمین کا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔